السلام علیکم دوستو، آج آپ کو ایک نئی ایل ایم بی کے بارے میں بتائیں گے جو کسی قسم کا بھی ٹاور ہو اس کے سامنے جو 100% کام کرتی ہے۔ یہ دیکھیں ٹوکیو سیٹ، میڈ ان چائنا لیکن زبردست کوالٹی ہے، 25K آٹو سلیکٹیبل، ساری ایل ایم بی اس کے سامنے جو ہے نا فیل ہو چکی ہیں، ابھی ٹاور جو ہے نا اتنے مسئلہ خراب کر رہے ہیں کہ دوسری کسی بھی ایل ایم بی میں سگنل نہیں آ رہے، تو ابھی ہم نے یہ لگا کے چیک کیا تو یہ 100% جو ہے نا ورکنگ ہے، ہر چینل ایشیا سیٹ ہو یا انٹل سیٹ 68 ہو کوئی بھی، تو دیکھیں اس کا